नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान की अफवाज और टीटीपी इनके दरमियान घुमसान का रंग जारी है। पाकिस्तान की अफवाज की तरफ से तहरीके तालिबान पाकिस्तान फितनतुल खवारिज, जो कि भारत की एक प्रॉक्सी है, उसके खिलाफ अब तक का सबसे बड़ा ऑपरेशन लॉन्च कर दिया गया है। और इस ऑपरेशन में जिस कदर बमबारी की गई है और जिस कदर तबाही फेरी गई है वो अनप्रेसिडेंटेड है। इस सारी की सारी सूरत हाल में मैं आपको यह भी बता दूं कि इस वक्त पाकिस्तान की मिलिट्री के एयरक्राफ्ट जो है वो भी इस ऑपरेशन के अंदर हिस्सा ले रहे हैं और ये एक बहुत बड़ा और एक फैसला कुन ऑपरेशन बताया जा रहा है। मकामी जराए से हमें क्या कुछ कंफर्म हो रहा है, इंटेलिजेंस सोर्सेज जो हैं वो इस वक्त क्या बता रहे हैं, और टीटीपी के अंदरूनी जराए और उनका जो इंटरनल कम्युनिकेशन का निजाम है उसमें किस कदर खौफो हिरास फैल चुका है इस एक ऑपरेशन की वजह से, ये डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि गुज़श्ता चंद दिनों में तहरीके तालिबान पाकिस्तान ने भारत की ईमा पर कुछ बहुत बड़े हमले किए हैं, पाकिस्तान की अफवाज पर, पाकिस्तान की अवाम पर। और हालिया जो एक हमला हुआ जिसमें घात लगाकर इन्होंने एक गाड़ी जो है उसके ऊपर बॉम्ब बांधकर इन्होंने पाकिस्तान की अफवाज के कफले से टकराया, जिसमें 13 फौजी जवान जो हैं वो शहीद हुए, जिसमें फिर मौके पर मुकाबला किया गया और 14 खवारिज वासिले जहन्नुम हुए। बाद के ऑपरेशन में 27 खवारिज को वासिले जहन्नुम किया गया। इसके बाद भी अभी तक ये लगातार ऑपरेशन जो हैं वो जारी रखे हुए हैं। कल मैंने आपको ये बताया था कि एफसी के हमारे 3 जवान हैं जिन्हें शहीद किया गया था और उनका रिवेंज ऑपरेशन किया गया, एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन टांक में हुआ, जिसमें दहशतगर्दों का एक बहुत बड़ा कमांडर जो है उसे एलिमिनेट किया गया, हाई वैल्यू टारगेट, और बाकी 3 जो हाई वैल्यू टारगेट्स हैं जिनमें एक इंतहाई आम तरीन कमांडर है वो शदीद तरीन जख्मी हुए उस रिवेंज ऑपरेशन में जो पाकिस्तान की फौज के 3 जवानों को शहीद करने में लोग मुलविस थे। लेकिन अब नाज़रीन इकराम ये बताया जा रहा है कि बाजवड़ में जहां पर कुछ दिन पहले एक बहुत बड़ा हमला किया गया पाकिस्तान की अफवाज के ऊपर, वहां पर इस वक्त कहर जो है वो बरस रहा है तहरीके तालिबान पाकिस्तान पर। और इस ऑपरेशन की कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखता हूं। पाकिस्तान की मिलिट्री के एयरक्राफ्ट जो हैं वो इन एक्शन नजर आए और कुछ वीडियोस मौसूल हुई जिनमें यह देखा जा सकता है कि पाकिस्तान की अफवाज के एयरक्राफ्ट यानी अटैक जो करने के लिए इन एक्शन नजर आए बाजौड़ केपी में, जहां पर जो तालिबान है, टीटीपी है जो कि फितनतुल खवारिज हैं। और ये बेसिकली वीडियोस जो हैं ये मुतअद्दिद वीडियोस मकामी सोर्सेज से भी आई कि वहां पर जी इस वक्त बमबारी जो है वो एयरक्राफ्ट से भी हो रही है इनके हाइड आउट्स के ऊपर, और ये बहुत क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है जिसमें इन दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया जा रहा है। इसके साथ ही साथ जो ऑन ग्राउंड जर्नलिस्ट हैं वो भी यही रिपोर्ट कर रहे हैं, और जवाद यूसुफ ज़ई हैं, ये भी जर्नलिस्ट हैं जी, इन्होंने नाज़रीन इकराम ये रिपोर्ट किया है कि एक इंटेंस फायरिंग यानी शदीद तरीन फायरिंग और क्लैश जो है वो टीटीपी और पाकिस्तान की फौज के दरमियान पेश आया बाजौड़ में। और ये बताया गया है कि कलान बाजौड़ का ये एरिया बताया गया है गनम शाह महमूद, ये एरिया है जहां पर ये वाकया पेश आया। और जो लोकल्स हैं उन्होंने ये कहा है कि जी यहां पर मोर्टार शेलिंग जो है, मोर्टार गोले जो हैं बेसिकली वो बरसाए जा रहे हैं, और इस वक्त कुछ सिविलियंस जो हैं उनके हवाले से भी ये रिपोर्ट किया गया। टीटीपी जो है उसने स्टेटमेंट के अंदर ये बताया, और उनकी एक ऑडियो आई है टीटीपी वालों की जिसमें इलियास महाजर है जो कि उर्फियत में मलंग बच्चा के नाम से मशहूर है। उसने ये कहा है कि जी क्लैशेस जो हैं वो इस वक्त बड़े शदीद तरीन हो रहे हैं, और उसने कहा है कि आर्मी जो है उसने टीटीपी के हाइड आउट्स, अब ये उसका एक वॉइस नोट और उसका एक मैसेज है, उसकी एक स्टेटमेंट है टीटीपी के खारजी की जो जारी हुई है, जिसमें वो ये कह रहा है कि जी यहाँ पर क्लैशेस भी हो रहे हैं और हमारे जो हाइड आउट्स हैं, हमारे जो छुपने के महफूज मकामात इन्होंने अपनी तरफ से बनाए हुए थे, उन महफूज मकामात को रेड कर दिया गया है आर्मी की तरफ से। और इस वक्त मैं आपको यह बता दूं कि इसने कहा कि मैं यहां से निकला हूं, लेकिन इस वक्त मुतअद्दिद एरियाज के अंदर मुतअद्दिद मकामात के ऊपर क्लैशेस जो हैं वो बहुत शिद्दत के साथ जारी हैं। यानी इस वक्त पाकिस्तान की अफवाज की तरफ से तो अभी ऑफिशियल मौकिफ जो है आईएसपीआर की तरफ से इस ऑपरेशन के हवाले से, चूंकि ये ऑपरेशन ऑनगोइंग है, अभी तक ऐसा जारी नहीं हुआ, लेकिन मकामी सोर्सेज
نے جو وہاں سے کنفرم کیا ہے کہ مارٹر گولے جو ہیں وہ بھی برسائے گئے ہیں. شدید ترین بمباری جو ہے وہ ٹی ٹی پی کے ہائیڈ آؤٹس پہ ہوئی ہے, اور ٹی ٹی پی کے اندر سے یہ کنفرم ہوا ہے کہ جی یہ بمباری بالکل ایگزیکٹ تھی اور یہ ان خارجیوں پر ہی کی گئی, ان کے ہائیڈ آؤٹس جو ہیں ان کے اوپر ہی کی گئی, انہیں یہاں پر نشانہ بنایا گیا, انہیں بالکل ٹارگٹ کیا گیا بڑے طریقے سے, بڑے پرسیجن سے. اور چونکہ آپ کو پتا ہے کہ اس میں پھر انٹیلیجنس, جو گراؤنڈ انٹیلیجنس ہوتی ہے, اس کا کردار بہت زیادہ اہمیت اختیار کر جاتا ہے. اور یہ ایک ایسے موقع پر بھی ہو رہا ہے جب کل ہی جو افغان طالبان ہیں ان کی وزارت خارجہ اور پاکستان کی وزارت خارجہ جو ہے ان کے درمیان ایک اعلیٰ سطحی وفد نے ڈسکشن کی, دونوں سائیڈ سے اعلیٰ سطحی وفد جو ہیں وہ بیٹھے اور ایک امپورٹنٹ ایشو ڈسکس ہوا کہ افغانستان کے اندر جو افغان طالبان کی گورنمنٹ کی ناک کے نیچے ٹی ٹی پی فتنۃ الخوارج جو ہے اس کے ہائیڈ آؤٹس ہیں, انہیں کس طریقے سے نشانہ بنایا جا سکتا ہے. اور افغان طالبان کو یہ بات پاکستان نے اب باور کروا دی ہوئی ہے, اور ریسنٹ جو آئی ایس پی آر کا پریس ریلیز ہے اس میں بھی یہ بات کہی گئی ہے کہ افغان طالبان جو ہیں وہ ٹی ٹی پی کے خلاف کارروائی کریں اور اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دیں. اب یوں لگ رہا ہے, جو اشارے ہمیں مل رہے ہیں کہ پاکستان کے اسٹیٹ کا صدر جو ہے وہ جواب دے رہا ہے, اور اس وقت جو اس طرح کی کارروائی کرے گا, پاکستان کے اوپر حملہ آور ہونے کی کوشش کرے گا, ان سے ریونج لیا جائے گا, انہیں ہنٹ کیا جائے گا. پھر ان کے چاہے وہ ہائیڈ آؤٹس ہوں, میں نے آپ کو ایگزیکٹ جگہ بھی بتا دی کہ کون سے ایریا کے اندر کون سا چھوٹا سا گاؤں ہے جس کے اندر یہ دہشت گرد جو ہیں یہ چھپے ہوئے تھے, اور ان کا جو ملنگ بچہ ہے اس نے یہ کنفرم کر دیا ہے, ٹی ٹی پی کا خارجی ہے جو, کہ جی اس کے اوپر حملہ ہوا اور یہاں پر ان کے ہائیڈ آؤٹس جہاں پر وہ چھپتے تھے اسے پاکستان کی افواج نے ریڈ کیا. اب سب سے اہم ترین چیز یہ ہے کہ اٹیک ایئر کرافٹ اور اٹیک ہیلی کاپٹرز جو ہیں ان کا استعمال جو ہے وہ پاکستان کی افواج نے ان دہشت گردوں کے خلاف شروع کر دیا ہے. اس کا مطلب یہی ہو سکتا ہے کہ یہ اس وقت ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ کے طور پر چیز سامنے آئی ہے, اور اس میں بڑے پیمانے پر خارجی جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں. کیونکہ اس سے پہلے بھی آپ نے یہ دیکھا کہ 30 سے زائد ہم نے پچھلے ہفتے خارجی جو ہیں وہ بارڈر سے انفلٹریشن کر رہے تھے تو انہیں واصل جہنم کیا. ہم نے یہ خبر آپ کو بہت پہلے دے دی تھی, آئی ایس پی آر کی طرف سے اس خبر کی تصدیق 3 دن بعد ہوئی تھی. ابھی بھی ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت بہت بڑے پیمانے پر جو دہشت گرد ہیں وہ پاکستان کے اندر انفلٹریٹ کرنے کی کوشش کے اندر مشغول ہے, اور وہ کوششیں کر رہے ہیں لیکن انہیں ہنٹ کیا جا رہا ہے. اور ایک خوف ہے دہشت گردوں کے اندر جو پہلے بہت آسانی سے کسی بڑے ہی ایزی ایریا میں, جہاں پر انہیں لگتا تھا کہ یہاں پہ لوپ ہول ہے, وہاں سے وہ باڑ کاٹ کے اندر داخل ہونے کی کوشش کرتے تھے, لیکن اب پہلے سے گھات لگی ہوتی ہے, ایمبوش کیا جاتا ہے, اور گھات لگا کر ان دہشت گردوں کو پھر ایک کو بھی نہیں چھوڑا جاتا, ایک کو بھی نہیں سپیئر کیا جاتا, انہیں سب کو بڑے طریقے سے دے آل آر بینگ ڈسپیچ ٹو ہیل. یہ چیز آپ یاد رکھیے گا. تو اس وقت میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ ایک طرف بی ایل اے کے خلاف بہت بڑے پیمانے پر بلوچستان میں آپریشنز جاری ہیں, تو وہیں دوسری جانب یہ جو ٹی ٹی پی ہے, یہ ٹی ٹی پی فل فلیج طریقے سے, ناظرین کرام میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت نشانے پر آ چکی ہوئی ہے. اور اب جو آئندہ آنے والے دنوں میں میرا انالیسز ہے وہ یہ ہے, اور جو مجھے سمجھ لگ رہی ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان افغانستان کی سرزمین پر جو بارڈر ایریاز ہیں وہاں پر موجود افغان طالبان کے جو ہائیڈ آؤٹس ہیں, یا پھر ان کے ٹی ٹی پی کے جو ہائیڈ آؤٹس ہیں, جو بھارت کے بیسیکلی ٹھکانے ہیں جہاں پر بھارت پاکستان کے خلاف دہشت گردی کو پروان چڑھواتا ہے, پاکستان ان ہائیڈ آؤٹس کو نشانہ بنانے جا رہا ہے. اور یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ کے طور پر چیز سامنے آئے گی, اور پاکستان کی طرف سے جو سٹرائکس ہیں وہ اب ناگزیر ہو چکی ہیں کہ پاکستان ان ہائیڈ آؤٹس کو نشانہ بنائے. ویسے تو گمنام لوگ جاتے ہیں, گمنام ہیروز جاتے ہیں افغانستان کے اندر, ان کے اہم ترین کمانڈرز کو ٹھوک کر واپس بھی آ جاتے ہیں اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا کس نے کیا ہے. لیکن ابھی یہ جو باجوڑ کے اندر آپریشن ہے یہ ایک بہت واضح انڈیکیٹر ہے ہمارے لیے کہ اب جو آپریشن ہے اس کی شدت میں بھی تیزی آ رہی ہے, آپریشن کی انٹینسٹی, آپریشنز کی فریکوینسی اور آپریشنز کا جو دائرہ کار ہے وہ بہت زیادہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ وسیع سے وسیع تر کیا جا رہا ہے. اور یہ اس جانب ایک کلیئر اشارہ ہے کہ اب فیصلہ کن جنگ جو ہے وہ چند قدم کی دوری پر ہے, کیونکہ یاد رکھیے گا کہ دہشت گرد بھی اب بہت تیز ہو جائیں گے. جب سے را میں نیا چیف آیا ہے پراگ جین, جو پاکستان ڈیسک کو ہیڈ کرتا تھا, جسے پاکستان اسپیشلسٹ کہا جاتا ہے, وہ اس وقت پاکستان کی سرزمین کے خلاف نبرد آزما ہونے کے لیے ٹی ٹی پی اور بی ایل اے کو ایکٹیو کرے گا. لیکن ہم بھی تیار بیٹھے